لاري جي چودري شاني اپ ڈاؤن لگے تے چودري بندا خان یاد کر رہے ہیں پہنچ پائے ویل والے جناب چودري ریاست دربار صاحب جناب تے داد پہنچ چکے ہیں بڑی مہربانی پھر آمد خوش آمد بسم اللہ انجام خدا جانے لالا کے جناب پین ہراج والا چودري اسکار مناسا پین ہراج گان شانے دھن شجرا پھول نال جناب سیف الملوک افق والدہ بسم الله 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 مرحبا فرزند فخر پاکستان واگی منی شکیل اوان چھاٹلا پیڑا مت خوش آمدید بہت مہربانی خوش آمدید جناب چودھری غلام اکبر نمبردار عیسا منگوال پیڑا مت خوش آمدید ساتھ بسم اللہ جی آنو بھلے اپنی آپ مکانا اللہ دیتی ہے یک پہچان ضرورت ویلے بھائی وار دا رکھ دے باڑا دہلی صدر دا جتیاں کدی نہیں پائیاں اسی جمی دہلی اکارا چیئرمین ملک یوسف رائی صاحب کرن ملک ملوک سے جناب دی طرفو چودھری حماد اسلم آف ناری سیدا چیف جل سجو اچھے انتظام تے خوش ہو کے نک رائٹ حالول وقت سکا مبلی 2 لاکھ نقد انعام زردار تاری ہونی جائے دی مہمان ہو بل تہنج ہو بل زندگی طرف ہوئی کرونا لے کام آتے چودھری حماد نمبردار سے بہت مہربانی تشریف آوری دے شکریہ جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جناب ملک مزین آپ چک پٹال کرائی عدیر شاہ پوریا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ شاباش بسم اللہ بسم الله
مرتبہ میالی اندر پرے باردا جناب ہاں جی ظفر اپ کول ادا باقی چوہدری شہزاد اپ گرسیاں خرائی ملک ندیم کرسال طالے طالے دا چوہدری ندیم پرے پر ہار ما گیا اس گرسیاں نے بسم اللہ بسم اللہ کرو بسم اللہ میالی اندر پرے بسم اللہ بسم اللہ کرو ہائے ہائے زندہ باد زندہ باد بہت اچھے بہت خوب جی جناب دا مال کی دیجو پاکستان ملک امین اوارڈ آخر گوڑ خو مرم خان کرائی شانی کا ہوتا میگن بسم اللہ بسم اللہ کرا بسم اللہ پاکستان محترمہ فوزیہ بیرام صاحبہ بہمرہ ملک فتح حسین تشریف اور عزت اور زید شکریہ پوسٹ مین کیا بہت مہربانی ویلکم آرے جناب محترمہ فوزیہ بیرام صاحبہ بیڑا مت خوش آمدید ساتھ بسم اللہ جی آئے نو جی دان لگا جی دا لگا جناب راجا حنیف عبداللہ جناب دا مال کی دیجو بسم اللہ جی دا دلے لو تواڈے سامنے بسم اللہ نو نو دا دان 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 دلے لو بسم اللہ ہائے ہائے بسم اللہ
خان ملک شکیل چھڑنا ترائی سدا بہار چادری عمران گلا Sardar Sahib Mehrbani Chaudhry
ملك افتخار سے ملک شرم سے
فالتو صاحبان پھر خالی کر دو So
آمنت بالله صدق الله العظيم ایک مرتبہ سارے صاحبان پیڑ دے وچ موجود جتھے تائیں آواز وینی ہے سارے صاحبان خارو برکت واسطے درود شریف پڑھو اس تو بعد مرحومین واسطے برکت واسطے دعا ہوسی پھر جلسے نواز ہوسی اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد امين امين اللهم اغفر لهينا ومينا دعاء رجيب في المرمين واسطه اللهم اغفر لهينا ومينا وشاهد وغائب وصغير وكبير وذكر وانثى اللهم نخشيت ومنا فرخي واسلام ونخشيت ومنا وفول يا الله جدري بھی مرحومین ساڑھے باو اجداد فوت ہو چکے ہیں انہوں نے مغفرت فرما بالخصوص فخر پاکستان ملک نذیر اوان چاٹلا مرحوم انہوں نے کامل مغفرت فرما ساڑھے آج دے سپیڑے اس برکت فرما سارے صاحبان انہوں کامیاب فرما آمین آمین الحمدللہ رب العالمین جی ماشاءاللہ جزاک اللہ بھائیان ہکی اللہ بسم اللہ انجام خدا جانے نمبردار سے بہت مہربانی تشریف ہو گئے شکریہ
فوتوغرافی دے فرائض سر انجام دے رہے زندہ باد اللہ پاک جناب دی زندگی دراز کرے جی اے مہربانی جناب قابل عزت قابل احترام اے بسم اللہ دا کھڈیا لا تواڈے سامنے باقی چوہدری نزاکت دا کٹا کرائی جناب چوہدری واجد بسم اللہ والے دا جناب ملک منصور لال چھڑ لا بسم اللہ دا کھڈیا لا تواڈے سامنے بسم اللہ بسم اللہ کھڈیا لا بسم اللہ کرائی لا دی بسم اللہ کرا بسم اللہ دا کھڈیا لا بسم اللہ شوران فضاب دانا پجانی جو جی زرگی دراز جناب چودری خالد محمود آف کالے گجران جناب زدان گجران دا شہزادہ پہنچ چکے آجی گیل میرے بارے جناب مستجاب حیدر جٹ سے باپ فٹر مال تشریف امرید شکریہ جناب وقارا مینگر جناب نو پیڑا مدے خوش آمد سوشل میڈیا نیٹ ورک کرا سپورٹ سے ایڈمن ملک اچھام حیدر اوانا فقوال چودری عمر فاروق پٹوال مرید حال مرید حال مقیم بہرین جی شوقی نظران ایک دورا توجہ ہر جے بھائی سزا دیتی ہے ٹیک دو لاندے نو کوئی بشر کی تھامی تھوڑ دائے ساڑے فخر پاکستان دا فوٹو بندہ دیر جہال نو پڑ دائے ایک مصرا دا تو بہشتی دا پورا جھاٹ لیے دے پیا جڑ دائے میں دا بزا دا سمانے دی میرے نو سمانا جڑ دائے مالک نصیر امار چھاٹ لا اعلان توجہ چودری حماد اسلام آف دارنگ سیدہ ایجل سہر انشاءاللہ پہلے دی طرح حسب سابق ہر سال انشاءاللہ مالک نصیر دے فوٹو نال ہو سی بشر دے زندگی میلے جی دے میلے زندگی دے زندگی دے راز نوی چودری حماد اسلام رئیس آف دارنگ سیدہ بہت مہربانی بھائی یہ تو سی کردی پہ مالے داندرہ مالک شہدی ریحان اندرہ داندرہ زہیرہ چک پھول جی باقی چولی نمید کروالا مینگڑ کرائی عدیر شاہ پوریا بسم اللہ کرو اللہ پاک تھوڑا دل تک قبول کرے اچھا ٹھیک ٹھیک اگو روز جی دان لگا جناب چھٹے اللہ چودری مصبرہ چودری ساجد رئیسا چھٹا چودری زیادہ چھٹا جناب دا مال کی دیجو بسم اللہ دان چھٹے اللہ دوڑے سامنے بسم اللہ بسم اللہ
محترمہ فوزیہ بہرام صاحبہ بہمرہ ملک فدا حسین رام سابقہ ممبر نیشنل اسمبلی آف پاکستان محترمہ فوزیہ بہرام صاحبہ بہمرہ ملک فدا حسین تشریف حمدی عزت و سعید شکریہ موسٹ ویلکم بہت مہربانی ویلکم آ رہے ہیں جناب محترمہ فوزیہ بہرام صاحبہ بیڑا مندر خوش آمدید ساتھ بسم اللہ دی آئے نو کرائی ہے کہ چلو بھائی سردار بلال وان آف دمار جیدہ لگا جناب بسم اللہ جیدہ دلے اللہ توڑے سامنے بسم اللہ نمہ نویلہ دان دار دلے اللہ
ہے
5000 روپے نام مغنون اجرام چودری حمادث